بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سید یا حبیب اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وبارک وسلم۔ معزز سامعین کرام اور عشقان رسول، آپ نے گزرے ہوئے وقتوں کی ایک کہانی تو سنی ہوگی کہ وہ کہانی تھی ہلاکو خان کی، جس نے تمام افاضہ کرام، قرآ اعظام اور علماء کرام کو دین کی خاطر اس نے تمام کو شہید کرنے کے بعد یہ بات اس نے کہی تھی کہ اب میں دیکھوں گا کہ کون ہے جو قرآن پڑھے گا، کون ہے جو دین کا نام لے گا۔ تو کتابوں میں یہ بات لکھی ہوئی ملتی ہے کہ سمندر کے کنارے ایک زخموں سے چور بچہ پڑا ہوا، جب اس نے یہ بات سنی کہ اب دیکھوں گا کہ کون قرآن پڑھے گا، تو وہ زخموں سے چور بچہ اٹھ کے اس نے سورۃ الفاتحہ کی الحمد کی الف سے لے کے والناس کی سین تک کھڑے ہو کے قرآن پاک سنا کر یہ بات ہلاکو خان کو بتا دی کہ تو نے صفوں سے تو قرآن پاک کو مٹا دیا، جمع کر کے ادھر ادھر سے تو قرآن پاک کو غائب کر دیا، لیکن مومن کے دل سے تو قرآن پاک کو غائب نہیں کر سکتا۔ اور وہی محبت اس صدی میں، اس دور میں جو بابا جی نے دودھ پیتے ہوئے بچے کو دی ہے نا، تو کتنے کا عشقان رسول کو تم مارو گے، کتنے کو عشقان رسول پر تم ظلم کرو گے؟ تو اس طرح کے بچے، اس طرح کے بچے، شیر خوار بچے اٹھیں گے اور تمہیں نوچ کے رکھ دیں گے۔ رسول خدا سے دشمنی، ہمارے پیارے رسول سے دشمنی، ناموس پہ حملے، یہ تمہیں راست نہیں آئیں گے۔ ہم تمہیں اس طرح اس چیز کا خمیزہ ہم تمہیں دیں گے کہ یہ تمہیں ہضم بھی نہیں ہوگا۔ اور یہ بچے جو اٹھیں گے، جن کو بابا جی نے محبت رسول کے جام پلا دیے ہیں، یہ بچے انشاءاللہ تعالی آنے والے وقت میں تاریخ رقم کریں گے۔ لبیک لبیک لبیک۔